بسم الله الرحمن الرحيم. صحیح بخاری کی روایت ہے، جنگ ہو رہی تھی، ایک بندہ اچھل اچھل کے لڑ رہا تھا، اللہ عز و جلال کے پیغمبر کو اللہ نے اطلاع دی ہوگی، فرمایا یہ جہنمی انسان ہے. کہا یہ کیسے؟ ایک صحابی پیچھے گئے، کیا دیکھتے ہیں؟ ان کو زخم تو آئے تھے اس شخص کو، لیکن وہ برداشت نہ کر سکا، اس نے خودکشی کر لی. خودکشی کرنے والا بھی اپنے عمل کو ضائع کر بیٹھتا ہے، حالات سے تنگ آ کر اپنے آپ کو چھری چاکو خنجر سے مارنے والا جہنم میں بھی یہی کچھ کر رہا ہو. زہر پینے والا بھی جہنم میں زہر پی رہا ہوگا، کسی پہاڑ سے اونچی جگہ سے گرنے والے کو بھی جہنم میں اسی طرح گرایا جائے گا. خالدا مخلدا فیہا ابدا، اتنے گہرے الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بول دیے.